جب मैंने वो घर किराए पर लिया तो मैं कसमियां अर्ज करती हूँ मेरे फरिश्तों को भी इस बात का इल्म नहीं था कि ये वाकयात पेश आएंगे। मुझे आमतौर पर छोटे शहरों, छोटे घरों, छोटी कारों से कोई दिलचस्पी नहीं, मगर मेरी बदकिस्मती के गांव की कच्ची सड़क की नाहमवारियों को मद्देनजर रखकर मैं एक कार में बैठकर घर की तलाश में निकली। मुझे देहाती रास्तों को अबूर करके पालकू पहुंचना था। वहां एक घर एक महीने के लिए किराए पर लेना था। वैसे ही मुझे छोटे गांव या करियों से कोई दिलचस्पी नहीं। इस पर मुस्तजाद इस नन्ही मुन्नी कार में सफर मेरे लिए सितम बालाए सितम था। खैर, गरूब आफ्ताब की किरमिजी रंग की साहतों में मैं पाल कोल जा पहुंची। निस्फ घंटे में पूरा शहर देख डाला। वहां था ही क्या, दो मस्जिदें, एक बाजार, और वो भी जिसमें मेरे मतलब की कोई चीज ही नहीं थी, और हिंदुओं का एक पुराना सा बड़ा मंदिर। कार ठहरा कर एक दहकान को मैंने रास्ते के मोड़ पर रोका। यहाँ किराए का कोई खूबसूरत घर मिल जाएगा? हाँ, क्यों नहीं, उसने फौरी तौर पर जवाब दिया। वो जो धोबी है ना, उसके घर के करीब। इस आसानी की दस्तयाबी पर मैं खुश होकर मुस्कुरा पड़ी। उसमें कितने दरीचे हैं? दरीचा क्या? उसने सर उठाकर पूछा। मैं बोली, अजीब बात है, छोटा दरवाजा जिसमें से बाग नजर आता है। अच्छा अच्छा, ऐसी चीज। शायद उसमें एक हो। एक? मैंने जरा बिगड़ कर कहा, मुझे तो बेशुमार दरीचे चाहिए। क्यों? उसने सवाल किया। मैं जरा खुश्की से बोली, ताकि मैं उसमें से झांक कर मौसम की रंगीनियां देख सकूं। मौसम के बदलते रंगों को देखे बगैर नहीं रह सकती, समझे? वो समझता क्या, खाक कहने लगा। मौसम का कोई रंग नहीं होता, पक्के आम या तरबूज के गोदे का रंग जरूर होता है। मैं उसकी बेमायनी बातों से उकता गई। बोली, खैर छोड़ो, मेरे आसाब तहो बाला हो रहे हैं, तो मुझे वो घर दिखा दो जिसका तुमने जिक्र किया है। पूछने लगा, वो धोबी वाला? मैं चकरा सी गई। धोबी धोबी क्या कर रहे हो? क्या मुझे धोबी के साथ रहना होगा? बादल नखास्ता मैंने उसे कार में बिठा लिया और उसकी रहबरी में एक ऐसी जगह जा पहुंची जहां धोबी ही धोबी थे। कुछ कपड़े इस्त्री कर रहे थे, कुछ कपड़ों को तय कर रहे थे, कुछ उकड़ू बैठे कलफ लगा रहे थे। काम छोड़कर सब मुझे देखने लगे। शायद वो मुझे कोई धोबन समझ रहे थे। मेरा रहबर धोबियों के दरमियान जा खड़ा हुआ, जरा झुककर एक तरफ को उंगली उठा दी और इशारा करके कहने लगा, वो वो रहा घर। मैंने वहीं खड़े खड़े नजर उठाकर देखा तो एक धोबी के सर के ऊपर से जरा दूर मुझे एक घरौंदा सा नजर आया। मैं जैसे रुकू में झुके हुए उसके अंदर पहुंची, घबरा कर बोली, नहीं नहीं, तुम्हें गलत फहमी हुई है। मुझे तो ऐसा घर चाहिए जिसके वसी दरीचों में सहने गुलिस्तान नजर आए और ख्वाबगाह के अकब में पाए बाग जरूर हो। वो कुरेद कर पूछने लगा, क्यों, उसका क्या करोगी तुम? मुझे उसके अंदाजे मुखातिब नागवार गुजरा। बोली, इससे तुम्हें क्या? अगर ऐसा कोई है तो मुझे दिखा दो। वो सोचकर बोला, फिर तो आप हिंदुओं के मंदिर में चल कर रहिए। मैं घबरा कर बोली, फिर हिंदू नमाज? मेरा मतलब है, वो अपनी मिट्टी की पुतलियों की पूजा कहाँ करेंगे? मगर अब वहां कोई हिंदू नहीं जाता, सिर्फ सांप रहते हैं। सांप? मैं हैरत से पूछने लगी। जी सांप। मुझे डसेंगे तो नहीं वो? कहने लगा, नहीं, हिंदुओं के पालतू हैं। मैं बोली, पालतू क्या? सांप और बंदर तो हिंदुओं के खुदा होते हैं। कहने लगा, ठीक कहा, वहां बंदर भी हैं। बंदर भी? देखा, मैं ना कहती थी कि दोनों जानवर खुदा समझे जाते हैं, मैंने फखरिया कहा। लेकिन आपको कैसे मालूम कि हिंदू सांप और बंदर को खुदा समझते हैं? मैंने कहा, मैं पाकिस्तान बनने से साल हा साल पहले दरियाए गोदावरी के साहिलों पर रही। अंधेरी रातों में गोदावरी के किनारों पर आग के शोले आसमान पर जा पहुंचते थे। हिंदू अपनी लाशें जलाया करते थे। जब सर एक धमाके से फटता था तो बंदूक की सी आवाज निकला करती थी। बातों बातों में हम मंदिर जा पहुंचे। हिंदू इबादत गाहों में जो एक रिवायती अंधेरापन छाया रहता था, उसको मैं नापसंद करती हूँ। लिहाजा मैंने अपने रहबर से कहा, यहाँ अंधेरा बहुत है, अगरचे इमारत वसी है। आपको ये जगह भी नापसंद है? रहबर ने बेजार होकर पूछा। मैं बोली, दरअसल मैं ज़रा मुश्किल पसंद वाक़या हुई हूँ। मैं मुगलिया तर्ज की इमारात की शैदाई हूँ। सफ़ेद संगे मरमर की जालियों में से तमाम वक्त आसमान का नील और बाग की फ़िज़ा पेशे निगाह रहती है। ऐसी इमारत में बैठकर आदमी जब दरीचे से बाहर झांकता है तो कायनात की वसअत और ज़मीन व आसमान की खलाओं में गुम हो जाता है। तुमने लाहौर की मस्जिद शाही नहीं देखी? जहांगीर का मकबरा नहीं देखा? दुनिया में ऐसी जगह मुझे भाती हैं। और जब मैंने सिलसिला गुफ्तगू ख़त्म करके उसके तासुरात का अंदाज़ा लगाने के लिए नज़र ऊपर उठाई तो वो गायब था। दूर से उसकी आवाज़ आ रही थी, यहाँ ज़रा सी रोशनी है, यहाँ आइए। आदमी को हमेशा रोशनी की तलाश रही है, चुनाचे मैं बेतहाशा नूर की तलाश में उधर गई। जाते जाते मैंने महसूस किया कि यह मंदिर बहुत वसी व अरीज है, लेकिन एक क्लासिकी तारीकी और दहशत फैली हुई है।
جو عام طور پر اس قسم کی عبادت گاہوں کا ترائے امتیاز ہے۔ یہاں بھی وہ روشنی نہیں ہے جس کی مجھے تلاش ہے، میں نے وہاں پہنچ کر کہا۔ اس پر وہ بیزار ہو کر بولا، رہتی ہو تو یہاں رہو، ورنہ جہاں جی چاہے جا رہو۔ وہ بڑبڑانے لگا۔ چنانچہ میں نے اس کی دھمکی پر سر تسلیم خم کیا اور بادل نخواستہ وہیں رہنے کا ارادہ کر لیا۔ وہ مجھے اس اتھاہ تاریکی میں چھوڑ کر چلا گیا۔ سامعین کرام، آپ سن رہے ہیں ایک دہشتناک کہانی جس کا نام ہے کرائے کا مکان۔ مجھے امید ہے آپ کو میری یہ کاوش بھی پسند آئے گی۔ آپ نے اگر ابھی تک میرا چینل کہانی گھر سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیجئے تاکہ آنے والی ہر نئی کہانی کی اطلاع بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ آفتاب غروب ہو چکا تھا اور ایک بھیانک تاریکی کا سیلاب میری طرف بڑھتا چلا آ رہا تھا، اور میں تنے تنہا اس اندھیری طول و طویل عبادت گاہ میں رہ گئی تھی۔ مگر پھر وہی بات کہ جب میں اکیلی ہوتی ہوں تو اکیلی نہیں ہوتی۔ مجھے ایک شعر یاد آیا تھا، رات کی زلفیں بھیگی بھیگی اور عالم تنہائی کا۔ مگر دوسرے ہی لمحے مجھے یوں معلوم ہوا جیسے اس شعر سے احساس تنہائی اور بیچارگی اوج ثریا پر جا پہنچا۔ چنانچہ خیال آیا کہ بدر کے طور پر عمر خیام کی کوئی تڑپتی ربائی گنگناؤں، مثلاً with a loaf of bread beneath the bough, a flask of wine, a book of verse and though۔ مگر یہاں نہ کوئی سبز ٹہنی تھی، نہ جامع بلوری، نہ بیاض۔ ہونٹوں سے ایک آہ نکل گئی۔ ابھی آہ مکمل بھی نہ ہوئی تھی کہ میری نظر ایک درخت پر جا پڑی جس کی ٹہنیاں اچانک خوفناک طریقے پر زور زور سے ہلنے لگی تھی۔ سوچنے لگی کوئی طوفان، کوئی زلزلہ۔ اس بحر ظلمات میں خیالی گھوڑے دوڑانے لگی۔ مولسرا کے اس درخت کے نیچے میری کار کھڑی تھی۔ تشویش ہوئی کہ کوئی ٹہنی اس پر نہ گر پڑے۔ ابھی میں اسے وہاں سے نکالنے کی فکر میں تھی کہ درخت پر سے میری کار پر دھم سے کوئی کود پڑا اور دروازے کا ہینڈل گھمانے لگا۔ میں سخت شش و پنج میں دم بخود کھڑی تھی کہ دو چار غیر انسانی سے کہہ کہے فضا میں گونجنے لگے۔ میں بے حد مغموم اور سخت مقدر ہوئی۔ جو بات سمجھ میں نہ آئے وہ پریشان کن ہوتی ہے۔ اس مداخلت بے جا پر مجھے غصے آ رہا تھا۔ تاریکی اتنی غلیظ تھی کہ مجھے سوائے ایک بلا کی موجودگی کے احساس کے اور کوئی چیز نظر نہیں آ سکتی تھی۔ بلا بھی ایک نہیں بلکہ مجھے تو دو چار نظر آ رہی تھیں، اور اب ان کا رخ میری طرف تھا۔ وہ قریب آ گئیں۔ میں نے درشتی سے پوچھا، کون ہو تم لوگ؟ انہوں نے کوئی جواب نہ دیا بلکہ آنے واحد میں میرا دستی بٹوا ہاتھ سے چھین لیا۔ میں انگشتے بدنداں ہو کر سوچنے لگی، مگر کیا؟ یہی کہ یہاں سے فوراً نکل جاؤں؟ راستوں کو بھولنے میں میری حس بہت تیز ہے، لہٰذا سوچنے لگی مجھے گاؤں کا وہ رستہ یاد ہوگا جہاں سے سرے شام میں یہاں آئی تھی۔ اندیشہ تھا کہ صراط مستقیم سے بھٹک جاؤں گی۔ باوجود اس اندیشے کے میں کار میں جا بیٹھی اور اندھا دھند جانے لگی۔ دور تک ان بلاؤں نے میرا تعاقب کیا، دور تک وہ غیر انسانی آوازیں لگاتی کار کے پیچھے دوڑتی رہیں۔ مجھے اپنی توہین سی محسوس ہو رہی تھی۔ میں سخت برا مان گئی تھی۔ ان بلاؤں میں شائستگی کہاں؟ عجیب اتفاق ہے بلکہ لاشعور ہے کہ میں گاؤں کے ٹھیک اسی موڑ پر جا پہنچی جہاں سر شام اس دہقان سے ملاقات ہوئی تھی جس نے مجھے مندر کی راہ دکھائی تھی۔ میرا فرض تھا کہ میں اسے خدا حافظ کہتی۔ غور سے دیکھا تو وہ دہقان اور اس کے ساتھی تاروں بھرے آسمان تلے بانس کی ناپائیدار چارپائیوں پر پڑے بے خبر سو رہے تھے۔ میں نے زور سے ہارن بجایا، وہ سب چونک پڑے۔ شاید ان کا خیال تھا کہ کسی ہمسایہ دشمن ملک نے اچانک حملہ کر دیا ہے اور فوجی انہیں خبردار کرنے آئے ہیں۔ میں اپنی اس مداخلت بے جا پر ندامت سے زمین میں گڑ گئی۔ میں دہقان کے بنیادی حق میں خلل انداز ہوئی تھی۔ میں دراصل ایک خاص قسم کی جمہوریت کی قائل ہوں، ہر قسم کی جمہوریت کی نہیں۔ وہ جمہوریت جو فطرت نے ہمیں عطا کر رکھی ہے، وہ نہیں جو چند انسانی ذہنوں کی اختراع ہے۔ مثلاً دن بھر کی محنت کے بعد میں تھک کر چور ہو گئی ہوں اور ایک بلند عمارت پر بیٹھی آئس کریم کھا رہی ہوں اور احساس زندگی سے معمور ہوں، تو میں اس بات کو سراسر ناانصافی سمجھتی ہوں کہ کوئی دوسرا مداخلت کرے اور خواہ مخواہ معترض ہو کہ تم وہاں بیٹھی آئس کریم کیوں کھا رہی ہو، یہ میرا حق ہے، یہ کہہ کر وہ زبردستی چھین لی جائے اور خود کھا لے۔ اسے میں جمہوریت نہیں، لوٹ کھسوٹ سمجھتی ہوں۔ آخر مجھے بھی تو بحیثیت ایک فرد کے اپنی زندگی میں گہری دلچسپی لینے کا فطری حق حاصل ہے۔ میں نے بھی تو اس معیار پر پہنچنے کے لیے ایڑی چوٹی کا پسینہ بہایا ہے۔ کسی کو کیا حق کہ وہ میری نعمتیں چھین کر لے جائے؟ انہی بہاروں میں لالا کے سینہ چاک پھولوں کے پودوں میں بیٹھ کر میں نے مقدس آسمانی کتاب پڑھی تھی۔ اس میں اس قسم کی حق تلفیوں اور اس قسم کی جمہوریت کا نام و نشان تک نہ تھا کہ کسی کا حق چھین کر کسی کو دو۔ نہیں نہیں، ایسی چھینا جھپٹی آسمانی کتاب میں نہیں ہے۔
یہ ساری باتیں میں نے کار میں بیٹھے بیٹھے چشم زدن میں سوچیں، پھر معذرت کے انداز میں ذرا مسکرا کر بولی، میں معافی چاہتی ہوں، میں خدا حافظ کہنے آئی ہوں۔ دہقان آنکھیں ملتا ہوا قریب آ گیا، بولا، میں نے تو جگہ بتا دی تھی، واپس کیوں جا رہی ہیں؟ اور رات کے اندھیرے میں؟ کیوں؟ میں دن کے اجالے کا انتظار نہیں کر سکتی؟ وہاں چور تھے اور سانپ، میں نے جواب دیا۔ وہ بولا، مگر سانپوں کی وجہ سے وہاں کوئی چور نہیں جاتا۔ میں حیران ہو کر بولی، مگر میرا دستی بٹوا؟ وہ ہنس پڑا، بولا، وہ کسی بندر نے اڑا لیا ہوگا، ہاں، ہندوؤں کے خدا نے، اور جو پھنکارتا ہوا آپ کی طرف آ رہا تھا وہ ایک دوسرا خدا تھا، سانپ۔ بہرحال میں نے برا مان کر کہا، میں ایسے مقام پر نہیں رہ سکتی جہاں خدا انسان کے در پہ آزار ہو، خدا حافظ۔ یہ کہہ کر میں نے شہر کی راہ لی اور کرائے کا مکان لے کر ایک مہینہ پال کول میں رہنے کا خیال قطعاً دماغ سے نکال دیا۔ یہ کوئی کہانی نہیں، یہ میرے ایک سفر کی روداد ہے، جو بامن و ان میں نے آپ کو سنا دی ہے۔ خدا حافظ۔ ہاں، خدا کرے آپ کا سفر میرے سفر سے مختلف ہو، اور اس کے واقعات پیش نہ آئیں جو مجھے پال کول کے سفر میں پیش آئے۔ پھر سے خدا حافظ۔